अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। अज़हर सदी के एडवोकेट साहब मेरे साथ मौजूद है। सर, आपका बहुत शुक्रिया। आप पाकिस्तान से बाहर हैं, लेकिन मैं पूरा दिन आपकी एक्टिविटी देख रहा होता हूँ कि आप मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के साथ अटैच होते हैं। सर, सहाफ़ी इमरान रियाज साहब का केस आपके पास रहा है और आजकल भी आपके जो एसोसिएट्स हैं, वो भी फ़ॉलो करते हैं। सर, आए रोज़ नए-नए दावे आते हैं कि कभी बाजियाब हो रहे हैं, कभी खैरियत से हैं, कभी कुछ और भी गलत खबरें भी लोग सुनाते हैं। तो बुनियादी तौर पर इमरान रियाज साहब की गुमशुदगी के पीछे कौन है? और फिर आपके ही वकील वहां पर जाके टाइम ले लेते हैं कि सर हमारी बातचीत जारी है, तो लिहाजा हमें 10 दिन का टाइम दे दें, 20 दिन का टाइम दे दें। तो वकील का काम तो होता है इंसाफ दिलाना, रिलीफ दिलाना, वो भी बर वक्त, जहाँ इंसानी हकूक की पामाली हो रही हो। तो आपके वकील जाके टाइम क्यों ले लेते हैं सर वहां पर? बहुत शुक्रिया शाहिद हुसैन साहब। बड़ी तकलीफ की बात है। पाकिस्तान में तो आपको पता है इस वक्त जंगल का कानून है। पाकिस्तान में आईने पाकिस्तान 1973 नहीं, और हम लोगों का कसूर है कि हम ऐसे जो काम का गैर कानूनी काम हो रही है उनको सपोर्ट भी करते हैं और प्रोटेक्ट करने की कोशिश भी करते हैं। इमरान रियाज को आपको पता है इससे पहले 2022 के अंदर कितने पर्चे हुए थे, और पूरे पर्चे सारे भुगते। हमने जाके पर्चे खारिज करवाए, ये रिकॉर्ड की बात है, और वो बाहर आ गए। अभी भी उसके खिलाफ कोई पर्चा बनता नहीं है। पहले तो ये ध्यान में रखें, क्या उसने कोई गुनाह किया है, कोई जुर्म किया है? जुर्म किया है तो जुर्म की नोयत क्या है, उस जुर्म में क्या सजा हो सकती है? तो वो तो दिन बड़े गुजर गए। 10 तारीख से अगर आप जाना शुरू हो, 10 अप्रैल से, तो आज तो हम तकरीबन जुलाई में आ चुके हैं, और समझ लें 2 महीने तो हो गए तकरीबन। 10 मई से? जी जी। हाँ, अप्रैल की बात हो, हाँ 10 मई से, सॉरी 10 मई से, जी जी। 10 मई से। और अगर कोई मिसाल का तौर पर कुछ दोस्तों का, हमारे का ख्याल है कि जी वो सेफ कस्टडी में है, तो मेरे सवाल था कि आप मिले हैं उनसे, जो करीबी जाने वाले मिले हैं? तो एक सवाल बड़ा सीधा सा है। अब आपको पता है कि गैर कानूनी हिरासत में है, जिन लोगों के पास है आपको भी पता है, तो क्या हिरासत में रख सकते हैं? हम नहीं रख सकते। यही तो रोकना है यहाँ पर, यही तो ला कानूनियत और बुनियादी हक के वायलेशन रोक रही है। और वो इसी बुनियाद के ऊपर देखें, वो अब ये जो हुकूमतें हैं आपके सामने, गिलगित बल्तिस्तान में आज क्या हो रहा है। पहले पंजाब में एपिसोड दोहराया गया, फिर पूरे पाकिस्तान में ये एपिसोड दोहराए जा रहे हैं, और गिलगित बल्तिस्तान में ये एपिसोड दोहराया जाना बड़ा खतरनाक है। अभी अपना इमरान रियाज ने अगर कोई जुर्म किया है, जो भी कोई जुर्म किया है, यानी आज अगर देखा जाए, अपने रिमांड भी अगर लेके जाना है किसी मुजरिम को, मुलजिम को, तो वो 14 दिन से ज्यादा रिमांड नहीं हो सकता। तो अगर आप, यानी ये जो हिरासत रखी जा रही है, क्या कहेंगे इसको? ये कोई प्यार मोहब्बत की है? कोई सेफ से सेफ कस्टडी है? और मौजूदा जो निगरान हुकूमत है या मौजूदा वफाकी हुकूमत है, वो टोटल कसूरवार है सारे मसले में। उनको पता है वो तो कहाँ है, सर कहाँ नहीं है। तो सर आपके एसोसिएट जो है वो क्यों कंप्रोमाइज कर रहे हैं बार बार? यानी कि रियासत को टाइम लेना चाहिए, ठीक है, हम तलाश कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, पुलिस को टाइम लेना चाहिए। यहाँ आपके जो दरखास्त गुजार के वकील हैं वो जाके अदालत से टाइम लेते हैं कि हमारी बातचीत जारी है, तो लिहाजा हमें टाइम दे दिया जाए। ये कहाँ का असूल है? मैं चूंकि कोर्ट के अंदर खुद नहीं हूँ, मेरे पास मीडिया के जरिए जो खबरें आ रही, मेरे एसोसिएट जाते हैं, वो बताते हैं। मैं तो, आपको पता है, मैं कोई 17 को गया हूँ, 17 मई से लेकर और तकरीबन 26 मई तक 3 हेयरिंग्स हुई हैं, और 3 हेयरिंग्स में सारा कुछ सामने रख दिया। और एक चीज आ गई, मैंने तो कोई रवैया नरम नहीं रखा था। और अब ये रवैया नरम किस बात का रखना है? तो प्यार मोहब्बत की बातें हो रही हैं, या हम क्या चाहते हैं? भाई बात सिर्फ सिंपल सी है, यही तो कानून की हुक्मरानी कायम करनी है। अगर हम खुद ऐसे हालात देंगे, फिर तो बेहतर है, फिर तो जंगल के कानून में रह रहें, अफ्रीका में चले जाएं, गुआंतानामो में चले जाएं। आप तो फिर छोड़ें इस बातों को, आप उसी स्टाइल पे आ जाएं। वही वही पत्थरों के जमाने की लाइफ है, वही जो गिरफ्तार करके आप जंगलों में डाल दें उसको, वही फिर तो छोड़ देना। फिर ये पाकिस्तान तो नहीं है, ये मुमलकत पाकिस्तान तो नहीं है, ये आईने पाकिस्तान 1973 तो ये नहीं है ना। इमरान रियाज ने अगर कुछ किया है, वो खदशात है जी 9 मई के हवाले से। इमरान रियाज का 9 मई से क्या ताल्लुक है? इमरान रियाज 9 मई के हवाले से कोई ऐसी, अच्छा चचा फर्ज करें कोई ऐसी बात भी है, तो जहां बाकी भुगत रहे हैं इमरान रियाज भी भुगत लेगा। और इन्होंने, और कमाल की बात है, वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के सामने ये बयान दिया है कि उनके हिरासत में नहीं है। और कल तरीका वारदात ये डालते हैं कि वफाकी हुकूमत का क्या है कि निगरान हुकूमत कहती है हमने तो कोई बयान नहीं दिया, वो हमारे पास था। आप अंदाजा तो लगाएं। और ये जो मामला है, दोस्त हमारे वो देख रहे हैं, उनकी अपनी एक स्ट्रेटजी है। मेरी बात हुई थी कि आज की हेयरिंग जो होनी, आज की हेयरिंग में भी सख्त रवैया इख्तियार होना चाहिए था। सख्त रवैया इस हवाले से है कि स्टेट इंस्टीट्यूशन जो ये इदारे हमारे, पुलिस वगैरह, ये तो नाकाम हो चुके हैं। ये आम शहरी की बता दें आप
یعنی اس وقت لا قانونیت معاشرے میں اتنی بڑھ گئی ہے، جہاں چادر اور چار دیواری کا تحفظ کوئی نہیں ہے، زندگی کے ساتھ کس طرح کھلواڑ کیا جا رہا ہے وہ سارا آپ دیکھ رہے ہیں، اور سارے کے سارے خاموش بیٹھے ہیں۔ عدالتیں اس میں کس حد، آپ نے عدالتوں کا تو دیکھ ہی لیا، یعنی ایک وہ ڈیٹینشن آرڈر آئے، ڈیٹینشن آرڈر غیر قانونی قرار دیے تو دوسری جگہ سے آگے، دوسری جگہ ختم ہوئے تیسری جگہ سے آگے، ساتھ ہی آپ کو پتا ہے پھر ایف آئی آر آ گئی، ایف آئی آروں کے بعد پھر کیا ہوا، ایک دن پتہ لگا جناب پریس کانفرنس کر دی، جب پریس کانفرنس کر دی آپ گھر سکون سے بیٹھ گئے۔ تو یہ کون سا قانون ہے؟ آپ اندازہ لگائے نا کہ پاکستان میں جو اس وقت ہو رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی قانون کی شکل ہے؟ یہ ہم سنا کرتے تھے مسنگ پرسن کا بلوچستان میں، وزیرستان میں، پھر آپ سندھ میں، یعنی سندھ کے کورٹ میں جسٹس اپنا نعمت اللہ پھول پھوٹو کی کورٹ میں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں مسنگ پرسن کے ساتھ کیا سر ظلم ہو رہا ہے۔ یہ آپ نے خود تذکرہ کیا، الطاف حسین صاحب بھی تقریباً آئے روز ان کے سٹیٹمنٹ آتے ہیں مسنگ پرسن کے حوالے سے، تو سر آپ کا یہ ایک بیان تھا جس پہ کراچی میں لوگوں نے بڑا غصہ کیا تھا کہ ہم لاہور کو یا پنجاب کو کراچی نہیں بننے دیں گے، یہاں تو سینکڑوں کی تعداد میں لوگ لاپتہ ہیں، سالہ سال سے لاپتہ ہیں، کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی پوچھتا نہیں ہے، تو یہ بیان کی اصل وجہ کیا تھی سر؟ دیکھیے بنیادی طور پر یہ تھا نا کہ جب تھا تو عمران ریاض کے کیس میں آئی جی صاحب نے کہہ دیا کہ عمران ریاض کو ہم مسنگ پرسن کی لسٹ میں ڈال رہے ہیں۔ میں نے کہا جی کس بات پہ مسنگ لسٹ بھائی؟ یعنی بلوچستان کے اندر یہ جو کچھ ہو گیا، لوگ غائب ہو جائیں پتہ ہی کوئی نہیں ہے، اس کے بعد آپ وزیرستان میں چلے جائیں، یہ کراچی میں میں نے کہا سارا کچھ دیکھا ہے۔ میں نے کہا تو اس بنیاد پر ہم نہیں لاہور یا پنجاب کو بننے دیں گے مسنگ پرسن کا گڑھ کہ ایک بندے کو اٹھا کر غائب کر دیں اور کل اس کا پتہ کوئی نہ ہو۔ یہ تو قانون آئین میں گنجائش ہی کہیں نہیں ہے۔ اس کی نیچر یہ نہیں تھا کہ مجھے باقی صوبوں سے ڈسٹنگوش کرنا تھا یا مجھے علیحدہ کرنا تھا۔ میرا مقصد یہ ہے کہ یہ سارے لوگ بھگت چکے ہیں، ہماری ہمدردی ہے ان کے ساتھ، لیکن یہ والا معاملات ہم نہیں چاہتے کہ پنجاب کے اندر بھی یہ شروع ہو جائے۔ حالات اور واقعات تو اسی طرف لے کر جا رہے ہیں کہ یہاں مسنگ پرسن والی تو معمولی سی بات ہوگی، آپ خود بتا دیں 9 مئی کی سانے کی آڑ کے اندر کیا کچھ ہوا ہے، چادر اور چار دیواری کی کیسے پامالی کی گئی ہے، بچیوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ جو ظلم کیا گیا ہے، پھر خاندان کے لوگوں کو اٹھایا گیا ہے، اور یہاں آپ اندازہ لگائیں کہ اس چکر میں پولیس والوں نے دہاڑیاں بنائی ہیں، لاکھوں روپیہ کمایا ہے، اور آپ نے جب وہ جا کے چھاپے پڑتے تھے زیورات لوٹ کے لے گئے، کیش لوٹ کے لے گئے اور کچھ نہیں کر سکے، دروازے توڑ دیے، اور یہاں پر کیا کوئی ایکشن ہوا؟ یعنی آپ خود بتا دیں ریاست کے ساتھ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، تو آپ ذرا خود سوچئے گا کہ عمران ریاض کو زندگی کی ضمانت آئین پاکستان 1973 دیتا ہے، آج اس کو اندر رکھ کے اس کا روزی روٹی ساری بند رکھی ہوئی ہے آپ نے۔ اسٹیٹ ریسپانسبل ہے نا، یعنی کروڑ یا 2 کروڑ روپیہ مہینے کا اگر وہ کما رہا ہے تو 2 مہینے ہو گئے 4 کروڑ روپیہ یہ اسٹیٹ اور ان کے بچوں کا، اور وہ آپ کو پتا ہے وہ جتنی ڈونیشن کر رہا تھا، جتنی اس کی کنٹریبیوشن ہے معاشرے میں، جتنا اس نے یہ کام کیے ہیں، ذرا سوچے تو صحیح نا، سارے کا سارا تو رکا پڑا ہے، اور یہ جو ہماری اسٹیٹ ہے یہ خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے، اور ہم ان کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں، معذرت کے ساتھ ہم ان کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں، ہم ان کو باقاعدہ پروٹیکشن دے رہے ہیں ہاتھوں میں رکھ کر۔ میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں ایسی پروٹیکشن کا حصہ بننا چاہیے یا ان کو اس طرح کے فائدہ دینے چاہیے۔ جی سر تو مطلب آپ یہ سمجھ رہے نا کہ ایک سالہ سال سے ابتدا شاید کراچی سے ہوئی ہو، اس کے بعد پھر یہ وبا پورے ملک میں پھیلی ہے کہ کسی نے اگر جرم کیا ہے یا نہیں کیا اس کو غائب کر دیا گیا، کسی قانونی یا عدالتی فورم پر اس کو پیش نہیں کیا گیا، اگر جرم کیا جاتا ہے تو قانونی طور پر عدالتوں میں پیش ہوں اور جو بھی سزا جزا کا معاملہ ہو عمل ہو وہی ہو، لیکن یہ ہے کہ یہاں تو لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کے پیارے اب تک زندہ ہیں بھی یا نہیں ہے۔ دیکھیں یہی تو ہے نا، یہی تو رونا ہے جو کہ میں سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہوتا رہا ہوں، جسٹس نعمت اللہ کی پھول فوٹو کی کوٹوں میں دیکھیں میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے، یعنی کتنے لوگ ہیں جو ہزاروں کی شکل میں ہے۔ میں نہیں پہلے اس فلسفی کو مانتا تھا لیکن یار اگر چلے جو بھی کچھ کیا ہے کسی حد تک آپ سخت قوانین بنا لیں نا، آپ ان کے ملٹری کورٹوں میں ٹرائل لے کے جانا چاہتے ہیں تو جہاں اس طرح کے اور سخت قانون بنا لیں، یا رائٹ ٹو فیئر ٹرائل اٹھا کر پھینک دیجیے گا ردی کی ٹوکری میں۔ ابھی تو پاکستان میں تو قانون نام کی چیز ہے ہی کوئی نہیں ہے نا، یا تو بتا دیں آپ۔ تو یہ تو ہمارا تو کنسرن یہ ہے کہ یہ رکنا چاہیے، اس سے مراد یہ نہیں تھا کہ مجھے کوئی فوقیت دلوانی تھی، یا میرا مقصد یہ تھا کہ وہاں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور میں سارا کچھ آنکھوں سے دیکھ کے آؤں، یہ پنجاب میں نہ ہو۔ پنجاب یعنی وہاں تو ہم بھگت رہے ہیں، پاکستان میں تو باقی شہروں میں بھگت رہے ہیں، وہ نہیں بھگتنا چاہیے، اور وہاں باقی جگہوں کے پر ہے ان میں جو بھی کوئی گرفتاریاں ہیں وہ اپنی جگہ آنی چاہیے۔ ذرا سوچیں نا عمران ریاض کا،
اب جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ان کے پیسے نہیں آ رہے, بچے نہیں ملے, ان کے گھر کا نظام درم پڑا ہوا ہے, ذہنی کوفت ہے, مینٹل ٹارچر ہے, ایگنی ہے, اور کیا تکلیف دہ باتیں ہیں. ذرا عام آدمی سوچ کے تو دیکھے کہ کتنا ظلم ہے, اور اس ظلم سے بچنا ہے نا, ظلم سے کیسے بچا جائے گا. اور وہاں اظہر صدیق کہہ دے کہ نہیں جی میں جو سرکار ہے, یعنی وہ سرکار کہ جس نے گرفتاری جس کے دور میں ہوگی, نگران حکومت جس کا اختیار نہیں تھا اس حد تک, اور وہ اختیار استعمال کرتی پھر رہی ہے, میں کون ہوتا ہوں اس کو سپورٹ کرنے والا. ہمیں تو جہاں برائیاں نشاندہی کر رہی ہیں وہاں برائیوں کا تدارک بھی کرنا ہے, وہاں غیر آئینی کاموں کو سپورٹ نہیں کرنا ہے. اس وقت مارشل لا نہیں لگا ہوا, ہاں وہ ایک علیحدہ بات ہے, دوست ہمارے کہتے ہیں پارشل لا لگا ہوا ہے. بہرحال یہ ہے پوزیشن.